अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ। करबलाए मोहल्ला अहले बैत अलैहिस्सलाम का शहर है। अहले बैत अलैहिस्सलाम के शहर में हर चीज़ ही नादिर रोज़गार है और अहले बैत अलैहिस्सलाम के शहर में मौजूद आप सब की खिदमत आलिया में हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में आप सब की खिदमत आलिया को शरीक करते हुए तस्लियत व ताज़ियत पेश करते हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इकलौती बेटी जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत की 13 जमादियुल अव्वल 1444 हिजरी है। और आज का दिन जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि दिसंबर की 8 तारीख़ है 2022 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1032 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। जुमेरात का दिन है, यौमुल खमीस। ऐसा दिन जो कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के नाम नामी गरामी कद्र से मंसूब है। और आज के दिन हम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में हैं। वमा अदराका यौमुल खमीस। एक सवाल उठता है, खमीस एक वाक़या गुजरा तारीख़ के अंदर, खमीस का जुमेरात को एक वाक़या गुजरा तारीख़ के अंदर, बहुत शद्दोमत से बयान किया गया। जुमेरात का वाक़या क्या था? अलमिया जुमेरात था क्या? अलमिया जुमेरात तारीख़ का वो स्याह बाब है जिसे उम्मत ने छुपाने की बहुत कोशिश की है। अलमिया जुमेरात, यकीनन आपके लिए दिलचस्पी होगी ये बात। कभी तारीख़ में बुध मुहिम हो गया, कभी तारीख़ में जुमा मुहिम हो गया, कभी जुमेरात मुहिम हो गई। अरबा जुम्मे को बुध को कहा जाता है, खमीस जुमेरात को कहा जाता है, जुमा जुम्मे के दिन को ही कहा जाता है। और ये सब मुहिम वाक़यात पेश आए। अरबा बुध का अलमिया क्या था? एक शख्स ने मौला अली अलैहिस्सलाम से जंग करने की उजलत में कि बुध के जुम्मे के दिन जंग हो रही होगी, जुम्मा नहीं पढ़ सकेंगे, लिहाजा बुध के दिन ही जुम्मा पढ़ा डाला था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कुछ रिवायात के मुताबिक जुम्मे के दिन शहीद किया गया। जुमेरात का अलमिया क्या है? अलमिया जुमेरात के नाम से भी लिखा गया। जुमेरात का अलमिया क्या है? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत बीमारी में थे। बीमारी ने शिद्दत पकड़ी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी की हालत में, परेशानी की हालत में, गश में बेदार जो हुए तो जो मौजूद थे उनसे कागज़ कलम मांगा। ईतूनी बि किताबिन व दवात, मुझे किताब और कलम दवात ला दीजिए। लोगों ने तवज्जो ना की, कुछ कहने लगे माज़अल्लाह इन्नहु लयहजुर लानतुल्लाह अलल कौमि ज़ालिमीन। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहने लगे कि ये माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, मैं लफ्ज़ी तर्जुमे कहूँ उन लोगों के लिए, यकीनन वो खुद ही औल फौल बकते होंगे, वो खुद ही ऐसे लोग हिज़ियान बकते होंगे, वो खुद ही ऐसे लोग बकवास करते होंगे
جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ایسے کلمات ادا کرتے ہوں. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید الانبیاء والمرسلین، رسول اعظم ہیں، صدیق ہیں، اکبر ہیں، اصدق الصادقین ہیں، سچائی کا مرکز ہیں. ان کے بارے میں بکواس کی گئی. کہا گیا انہو لیہجر اللمان اللمان اللمان، یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیر مفہوم باتیں فرما رہے ہیں. نالائق قسم کے لوگ اللہ اکبر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد تھے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراحت ہوئے. بہت ساری کتابوں کے اندر یہ المیہ جمعرات لکھا گیا. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراحت ہوئے، پریشان ہوئے، بیمار تو تھے ہی. فرمایا مجھ سے دور ہو جاؤ، قوموا عنی، مجھ سے دور ہو جاؤ، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتا، تم اس لائق ہی نہیں ہو کہ تم سے بات کی جائے. اب وہ لوگ جو اپنی جان کے اندر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لقب امی کو معاذ اللہ ان پڑھ شمار کر رہے تھے، ان کو پتہ چل گیا. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قلم دوات مانگنا، کاغذ دوات مانگنا اس بات پر دلیل بن گیا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قلم دوات کا استعمال جانتے. اگر نہ جانتے قلم دوات نہ مانگتے، کسی کاتب وحی کو بلا لیتے. وہ کاتب وحی جو اپنے نام لکھا کر اپنے نام کاتب وحی کا لقب لکھا کر لوگوں کے مامے چاچے بنے ہوئے ہیں، انہیں بلا لیا ہوتا. اللہ اکبر. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناراحتی کا اظہار فرمایا. یہ تھا المیہ جمعرات. تاریخ کہتی ہے کہ یہ واقعہ، یہ جریان جمعرات کے دن پیش آیا. المیہ جمعرات کے نام سے مشہور ہو گیا. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس، ذات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت عزیز، معزز اور مکرم ہے. جمعرات کا واقعہ یہ پیش آیا. ہاں عزیزوں، جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اکلوتی بیٹی، اور باقی بیٹیاں جنہیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیاں کہا گیا، زینب، ام کلثوم یا رقیہ. زینب، ام کلثوم، رقیہ، نام یاد کر لیجیے. بار بار دہرانے سے ہی یاد کیا جاتا ہے. اگر ہم بھی تکرار نہ کریں، ہمارے ذہن سے نکل جائے. اللہ تعالیٰ رحمت کرے علامہ رشید ترابی مرحوم پر. ان کے جملات سن رہا تھا. انہوں نے فرمایا کہ اگر ہم بھی تکرار نہ کریں تو ہمیں بھی بھول جائے. یا آپ کو سنانے کا شوق ہی ہوتا ہے کہ ہم بار بار تکرار کرتے ہیں، اور ہماری عقل اور شعور اور ہمارا ذہن و فکر آمادہ رہتا ہے. مدت مدید کے بعد الفاظ مبہم ہوتے جاتے ہیں. العفو. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی فاطمہ صدیقہ، ام ابیہا، طاہرہ، مطہرہ، راضیہ، مرضیہ، وہ بیٹی ہیں جو رسول کی اکلوتی بیٹی ہیں. باقی زینب، ام کلثوم اور فروہ، رقیہ، یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ربیبہ بیٹیاں ہیں. ربیبہ کسے کہا جاتا ہے؟ جسے لے کر پالا ہو، جو گھر میں پلی بڑھی ہو، انہیں ربیبہ کہا جاتا ہے. یہ بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہ کی بہن
हाला की बेटियां थी। रसूल रहमत लिल आलमीन है। गली में चलते बच्चों को उठाकर अल्लाह अकबर प्यार किया करते थे, बोसे दिया करते थे, रहमत और मोहब्बत से शफकत से पेश आते थे। तो वो अपने घर पली बेटियों से मोहब्बत ना करते होंगे? अल्लाह अकबर। उनकी बेटी के साथ जो उम्मत ने किया, अल्लाह मान, अल्लाह मान, अल्लाह अल्लाह ताबे ज़ब्त नहीं है कि उम्मत के जुल्म के ऊपर बयान किया जाए। ताबे ज़ब्त अवाम में भी नहीं, मुआशरे में भी नहीं। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा रसूल की इकलौती बेटी, ऐसी इकलौती कि तन्हा ही रह गई, ऐसी तन्हा रह गई बाप के बाद। बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। अच्छा, बीबी के ऊपर इतने जुल्म किए क्यों गए? सवाल ये है ना, ये बीबी पर इतने जुल्म किए तो किए क्यों गए? बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रसूल की बेटी है, बीबी पर जुल्म क्यों किए गए? तन्हाई रह गई बाप के बाद, बीबी तन्हा हो गई, ऐसी तन्हा हो गई है कि कोई पूछने वाला नहीं, कोई हाल अहवाल सुनाने वाला नहीं। बीबी अपने में शौहर को देखती हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम को। मौला अली अलैहिस्सलाम अपनी ज़ौजा को देखते हैं, दोनों तन्हाई में। एक मर्तबा बीबी ने मौला अली अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या ऐसा है, मैंने सुना है लोग आपको सलाम नहीं करते हैं। अल्लाह अकबर। बीबी पूछती हैं, मेरे पास कुछ बीबियां आई, उन्होंने कहा अली मदीना में तन्हा रह गए। मौला अली अलैहिस्सलाम समाअत फरमा रहे हैं, कहा मैंने सुना है कि लोग आपको सलाम नहीं करते। मौला अली अलैहिस्सलाम खामोश नहीं हुए, आंखों से अश्कों की झड़ी गिर गई, सावन की तरह बरस पड़ी आंखें, आंखें सांसें फूल गई। बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को देखते भी हैं, आंखें छुपाते भी हैं। देखते इसलिए हैं कि दिल का करार है, आंखें इसलिए छुपाते हैं कि बीबी के दिल पे क्या गुजरेगी, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे के गम गुसार हैं, एक दूसरे के दर्द का एहसास रखते हैं। ये चाहत ऐसी चाहत है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं, ऐसी चाहत जैसी चाहत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से थी। एक मरतबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अय्याम है मदीने के, शहादत से पहले बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा का नाम लेकर गिरिया फरमाना शुरू कर दिया। एक खातून जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस वक्त हिबाला अक़द में थी, कहने लगी, क्या है, क्या रखा है उस बुजुर्ग खातून के अंदर, क्या रखा है उन बुजुर्ग खातून के अंदर कि हर वक्त याद करते रहते हैं, उस बूढ़ी खातून को याद करके आप रोते रहते हैं। अल्लाह मान, अल्लाह मान। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया? फरमाया अल्लाह मान, फरमाया तुम उन जैसी नहीं हो सकती। अल्लाह ने मुझे, अच्छा जवाब देखिए,
اللہ نے مجھے ان سے اولاد جیسی نعمت عطا فرمائی۔ ایک تو جواب یہ دیا، یعنی پتہ چلا تم اولاد والیاں نہیں ہو۔ ایک عورت کے لیے بہت بڑا جواب ہوا کرتا ہے، اللہ مان اللہ مان۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل کی کرب کی حالت آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ جب رسول احسن الخلق انی بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، اخلاق کی ایسی اعلیٰ دلیل کے تمام کائنات کے اخلاق کو کامل کرنے کے لیے آئے ہوں، وہ جب جواب دے، اس کا مطلب ہے رسول پر بہت کرب کی یہ بات گزری کہ کوئی کہے رسول کے سامنے ان کی زوجہ ایسی پاکیزہ بیوی کے بارے میں کہ آپ کیوں اس بڑھیا کو روتے ہیں۔ اللہ مان۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو جواب دیا، فرمایا کہ اللہ نے مجھے اس جیسی کوئی بیوی عطا نہیں کی۔ مجھ پر اس وقت ایمان لائیں جب کوئی مجھ پر ایمان لانے والا نہیں تھا۔ اللہ، جب مجھ پر کوئی ایمان لانے والا نہیں تھا، ایمان لائیں۔ اس وقت مجھ پر سب کچھ قربان کیا جب لوگ مجھے چھوڑ رہے تھے، اور اس وقت اللہ نے مجھے ان کی گود سے اولاد عطا فرمائی۔ اللہ اکبر۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراحت ہوئے، رحمت للعالمین ناراحت ہوئے، اور اظہار ناراحتی غضب کی صورت میں فرمایا ان جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، فرمایا ان جیسا کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہ، امیر المومنین علیہ السلام کی محبت بھی بی بی زہرا سلام اللہ علیہ سے انمول محبت تھی۔ بی بی جب تک رہیں، امیر المومنین علیہ السلام بہت مطمئن رہے۔ امیر المومنین علیہ السلام اپنی آنکھوں کا گریہ سنا رہے، چھپا رہے۔ کیوں چھپا رہے؟ کہ سیدہ نساء العالمین کو آنکھوں کا گریہ نظر نہ آ جائے۔ باپ کی جدائی بی بی کے لیے نڈھال کنندہ ہے، تکلیف کا سبب ہے، دکھ کا سبب ہے، آزردگی کا سبب ہے، پریشانی کا سبب ہے۔ ہاں دی دو بی بی کا مقام، بی بی کا جاہ و جلال، اللہ مان اللہ مان، دونوں ایک دوسرے کی ڈھارس ہیں۔ اللہ اکبر۔ بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کو دیکھ کر فرماتے ہیں اے زہرا، آپ فرماتی ہیں لوگ مجھے سلام نہیں کرتے، آپ فرماتی ہیں لوگ مجھے سلام نہیں کرتے، اگر میں اس سے زیادہ بتاؤں تو آپ برداشت نہ کر سکیں گی۔ فرمایا کیا ہوا ہے اے ابا الحسن، بتائیے کیا ہوا ہے ایسا؟ میں ہر غم دکھ میں آپ کی ساتھی ہوں، ہر دکھ درد کو سہوں گی، ہر پریشانی کو سہوں گی۔ کہا اے سیدہ، آپ کہتی ہیں لوگ مجھے سلام نہیں کرتے۔ اے سیدہ، میں لوگوں کو سلام کرتا ہوں، لوگ مجھے جواب بھی نہیں دیتے ہیں۔ آپ فقط یہ سنتی ہیں کہ لوگ مجھے سلام نہیں کرتے۔ اے سیدہ، میں لوگوں کو سلام کہتا ہوں، لوگ مجھے جواب بھی نہیں دیتے ہیں۔ سیدہ بہت روئیں، بہت گریہ کیا بی بی نے۔ جب دیکھا نا لوگ تنہا چھوڑ گئے امیر المومنین کو، بی بی زہرا سلام اللہ علیہ نے رات کا آرام ترک کر دیا۔ اشکیا سے چھپ کے بی بی سواری پہ سوار ہو جاتی ہیں، ساتھ میں اپنی خادمہ کو لے لیتی۔ عزیز و سخت ہیں یہ جملے۔ وہ بی بی مخدر عصمت، گھر سے باہر قدم نہ نکلا تھا۔ ولایت امیر المومنین علیہ السلام پہ جب بات آئی تو سیدہ نے گھر سے قدم باہر نکالا ہے، کیونکہ امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت
رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حق تھا۔ امیر المومنین علیہ السلام کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غدیر میں اپنا ولی بنایا تھا۔ من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی مولا ہے۔ یہ دوستی پہنچانا نہیں تھا، فقط دوستی سب کو پتا تھا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام جیسا کوئی بھی شخص نہیں ہے۔ کسی کی میں یہ جرت نہیں ہے کہ مولا علی علیہ السلام جیسا ہو کے رسول کے سامنے آ جائے، یا رسول سے اپنی زیادہ قرابت بتا سکے، رسول سے اپنی رشتہ داری کو امیر المومنین علیہ السلام سے زیادہ بتا سکے، یا امیر المومنین علیہ السلام کا جو رشتہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہے اس سے بڑھ کر کوئی اپنا رشتہ بتا سکے۔ کسی میں یہ جرت نہیں تھی، اور کسی میں یہ ہمت بھی نہیں تھی کہ کوئی کہہ سکے کہ ہم امیر المومنین علیہ السلام سے زیادہ رسول کے قریبی ہیں۔ جو رسول کو ضرورت پڑے کہ بتائیں کہ علی میرے زیادہ دوست ہیں، لوگوں نے ترجمے کیے ایسے کہ من کن تو مولا کا مطلب یہ ہے جس کا میں دوست ہوں اس کا یہ علی دوست ہے۔ نہیں، یہ دوستی کے معنی میں نہیں ہے، قرائن بھی کوئی چیز ہوا کرتے ہیں۔ امیر المومنین علیہ السلام کو ہاتھوں میں بلند کر کے دکھا رہے ہیں، دیکھا ہوا سب نے تھا۔ کسی نے اپنے کفار اجداد کے مرتے ہوئے امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھا تھا، کسی نے ایمان کے اظہار کرتے ہوئے امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھا تھا، کسی نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے احادیث سنتے ہوئے امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھا ہوا تھا، کسی نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی سے شادی ہوتے ہوئے امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھا ہوا تھا، کسی نے جنگوں کے سپہ سالار کی حیثیت سے امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھا تھا، اور کسی نے کفار پہ غضب بن کے ٹوٹتے ہوئے دیکھا تھا، اور کسی نے ایمان کی حالت میں امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھا تھا۔ ہر شخص نے امیر المومنین علیہ السلام کو دیکھ رکھا تھا۔ شیر خدا، اسد اللہ کون ہے سب کو پتا تھا، ایک لقب بھی کہہ دیتے لوگوں کو پتا تھا۔ اب اتنی گرمی کے اندر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو بتایا یہ حق کے امام ہے، یہ حق کے امام ہے، میرے جانشین ہے، میرے جانشین ہے، ان کے علاوہ کوئی میرا جانشین نہیں۔ امیر المومنین علیہ السلام کو عزت و احترام و مرتبہ وہ حاصل تھا، سب جانتے تھے۔ امیر المومنین علیہ السلام کو اپنا جانشین بتایا گیا تھا اس وادی کے اندر، اس سختی کی حالت میں، اس سخت انداز کو اختیار کر کے اپنی ولایت کا اظہار کیا تھا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اپنے وسیع کو بتایا تھا۔ اب جب بی بی نے دیکھا نا کہ یہ حالت ہو گئی ہے، پہلے حق کے خلافت کو، پھر حق کے فدق کو، اب اسلام کو بھی سلب کر لینا چاہتے ہیں۔ امیر المومنین علیہ السلام پر دشمنوں نے کافی طریقے سے حملہ کیا۔ بی بی نے دیکھا کہ اب امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت پر حملہ ہو رہا ہے۔ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا نے فدق کا مقدمہ درج کر دیا، فدق کا مقدمہ درج کر دیا۔ اب جب فیصلہ دیا گیا، اس موضوع پر بہت بات ہو سکتی ہے، خیر حاصل بات ہو سکتی ہے۔ مقدمہ درج کیا گیا تو مقدمہ خارج کر دیا گیا کہ گواہ کافی نہیں ہے۔ وہ گواہ اللہ اکبر، اول تو صدیقہ دو عالم ہی کافی تھی، صدیقہ دو عالم ہی کافی تھیں۔ سیدہ کا جھٹلایا جانا، سیدہ اکیلی چلی جائے، کسی کے باپ کی ضرورت نہیں ہے کہ آگے بات کر لے، کیوں، کس لیے نہیں کر سکتا۔ سیدہ آیت تطہیر کا مصداق ہے، سیدہ مباہلہ کے اندر رسول کی گواہ ہے، سیدہ صدیقۃ النساء ہے، سیدۃ النساء ہے، صدیقہ دو جہان ہے، سچی ہے، رسول کی سچی بیٹی ہے۔ اللہ اکبر، رسول کی بیٹی ہے، یہی کافی تھا، آگے کی دلیلیں تو بعد کی بات۔ اب بی بی کو اول تو گواہ مانگے گئے، اب جو بی بی کی بات کو جھٹلایا گیا، ایک تو انکار قرآن کیا گیا، قرآن کا انکار کیا گیا، سیدھا سادہ قرآن کا انکار کیا گیا کہ سیدہ حق پر تھیں، آیت تطہیر کا انکار کیا گیا، سیدہ کو جھٹلایا گیا، پھر اوپر سے گواہ مانگے گئے۔ گواہوں میں اشکال کہ یہ رشتہ دار ہے، کون سی حدیث کا ترجمہ ہے کہ رشتہ دار گواہ نہیں ہو سکتے؟
रिश्तेदार। फिर हसन और हुसैन बच्चे हैं, झुटलाया गया, बच्चे हैं ये रसूल की गवाही के लिए कुफार के सामने काफी हो जाते हैं, अपना हक मांगने के लिए बच्चे हैं। यही बात थी। एक मर्तबा इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने एक शख्स को देखा उनके नाना के मिंबर पर बैठे हुए, आगे बढ़े, कहा उठ अपने बाप के मिंबर के ऊपर बैठ। आगे जुर्रत नहीं हुई कि कहें कि तुम बच्चे हो, नहीं, फौरन उतर गए, फौरन उतर के चलते बने कि रसूल के बेटे। पता चला बात झुटलाना ये दलील पेश करने की नहीं थी। अच्छा देखिए, झुटलाना और बात करना, देखे ना, इद्दा किसने किया कि बाग़ फिदक आपका नहीं है, इद्दा भी खुद कर रहे हैं, रद्द भी खुद कर रहे हैं। यानी जो मुद्दई है वही मुंसिफ है। किसी तारीख के बाब के अंदर ऐसी बात नहीं मिलेगी। जो मुद्दई है वो खुद ही इंसाफ कर रहे हैं। कानून बनता है ना, जिसके एक मुद्दई है, एक हकदार है, एक काजी अलग होना चाहिए। वाहिद मुकदमा है तारीख का, मुद्दई खुद मुंसिफ है, खुद फैसला कर रहे हैं कि ऐसा नहीं है। किसी भी तारीख में ऐसी बात आपको नहीं मिलेगी। खुद मुद्दई है, खुद ही मुंसिफ है। दूसरा नक्स इसमें अंदर ये नजर आए, एक तो सैयदतुन निसा सलामुल्लाह अलैहा को झुटलाया, दूसरा खुद मुद्दई और खुद ही मुंसिफ बने बैठे हैं, तीसरा सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के हक को रख लिया गया, गवाह जुटला दिए गए, सैयदा के हक को अपने पास रख लिया गया। मैं तारीख के ठेकेदारों से, इस्लाम के ठेकेदारों से जो गोलियों के जरिए से मुसलमानों को कत्ल करके इस्लाम फैला रहे हैं, वो लोग जो अहले बैत के चाहने वालों को मारना फरीजा समझते हैं और इसका नाम वो इस्लाम रखते हैं, हक गोई को छोड़ के ऐसे ऐसे बदकुमाश लोगों से चिपके हुए हैं जिनके किरदार को अगर किताब पर लिखा जाए तो किताब खुद अपनी शर्म से जल के खाक हो जाए। उन लोगों से पूछता हूं, क्या हक का इनकार करना ही दीन है तुम्हारा? हक का इनकार करना ही दीन है तुम्हारा? हाँ, सैयदा को झुटलाया गया। अब सैयदा ने देखा कि यह हक का जो इनकार कर रहे हैं, अब इन सब चीजों को इतना घुमाया क्यों गया? सैयदा के हक को छीना गया, गवाह झुटलाए गए, सैयदा की बात कबूल नहीं की गई और कब्जा भी किया गया। पूछने वाले ने पूछा कि भाई रसूल की तहरीर लाई थी, तुमने इनकार क्यों कर दिया? कहा कि अगर मैं आज बाग़ फिदक दे देता तो कल ये अली की विलायत का हक मांगने के लिए मेरे पास आ जाती। पता चला सैयदा को खाली लौटाया गया अली की विलायत की वजह से, मौला अली के हक के मांगने की वजह से। वसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून अला लानतुल्लाहि अलल क़ौमिज़ ज़ालिमीन अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। Hasna